अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गोया और मैं हूं अरसलान खालिद। आज के प्रोग्राम में मैं चाहूँगा इस वक्त की जो बदलती हुई सूरत हाल है मैं उस पर बात करें। इमरान खान साहब ने कल इल्ज़ाम आयद किया, वाज़े तौर पर आसिफ अली ज़रदारी साहब का नाम लिया कि प्लान सी एक्टिवेट कर दिया गया, उनकी जान को ख़तरा है और वो चाहते हैं आसिफ अली ज़रदारी साहब ने कोई ऐसा प्लान तैयार किया कि इमरान खान साहब को कत्ल करवाया जाए। ये बड़ा वाज़े तौर पर वो कह रहे हैं। इस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का रिएक्शन भी सामने आया और उनका ये कहना है कि वो कानूनी चाराजोई का हक़ रखते हैं और वो कानूनी बैटल इस सारे मामले पर लड़ेंगे कि किस तरह से इमरान खान साहब ने उठकर ये इल्ज़ाम आयद कर दिया। और हम देख रहे हैं कि ये एक रिवायत है, इमरान खान साहब या कोई भी और हो अपनी जान को ख़तरे का बताकर वो किसी भी मुख्तलिफ लोगों के नाम ले लेता है। क्या कानून इस बात की इजाज़त देता है कि इस तरह से ये कह देना बग़ैर कोई सबूत हुए, शवाहिद हुए, ये बात खुलेआम कह देना कि मुझे कत्ल करवाने के लिए फ़लाँ शख्स ने मंसूबा तैयार किया है। मैं चाहूँगा एक तो कानूनी पहलू इस पर हम जानने की कोशिश करें कि कानून क्या कहता है कि आप इस तरह से किसी का भी नाम ले सकते हैं जब तक आपके पास कोई उस हवाले से सबूत या शवाहिद नहीं है। तो एक तो मैं चाहूँगा हम इस मामले पर बात करें। इसके साथ साथ कल ही के दिन में इमरान खान साहब ने मईशत को लेकर बात की थी और बताया था कि किस तरह से उनके दौरे हुकूमत में चीज़ें बेहतर थीं और फिर बाद में ये तमाम तर चीज़ें ख़राबी की तरफ गईं। उस पर इसहाक़ डार साहब ने इमरान खान साहब को एक मनाजरे का चैलेंज दिया कि मईशत पर मेरे साथ आप मनाजरा कर लें। उस पर जो जवाब आया वो शौकत तरीन साहब ने कहा कि आप पहले मुझे भुगत लें। इमरान खान साहब की तो बात दूर की है और फिर ये भी कि इमरान खान साहब शहबाज शरीफ साहब के साथ मनाजरा करने के लिए तैयार है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो इसहाक़ डार साहब का वो चैलेंज है उसे कबूल किया है और अब देखते हैं आया ये हतमी तौर पर ये मनाजरा होता है या नहीं होता है। गो कि इसकी रिवायत पाकिस्तान में हमें बहुत कम मिलती है। इसके साथ साथ एक तीसरी बड़ी डेवलपमेंट यह है कि मरीम नवाज़ साहिबा 3.5 माह बाद आज वतन वापस आई हैं। नवाज शरीफ साहब की वापसी अब तक एक सवालिया निशान है। पार्टी से मुतल्लिक कुछ सवालात पर उन्हें वाज़े तौर पर कहा कि सब साथ हैं, पार्टी एक घर की तरह होती है और यकीनन अब वो जाती उम्रा गई हैं, वो लाहौर में बैठेंगी तो वो चीज़ों को बेहतर करने की कोशिश करेंगी। ख़ास तौर पर जो सूबाई असम्बली के इंतखाबात अगर मुकर्रर वक्त पर होते हैं उसके लिए वो बहुत सारे मामलात को देखेगी। लेकिन नवाज शरीफ साहब की वापसी बहरहाल इस सारे मामले में बेहद ज़रूरी है। अब वो कब तक वापस आएंगे किसी को मालूम नहीं है और यही कहा गया कि जब उनकी टिकट बुक हो जाएगी तो फिर हतमी तौर पर पता चलेगा कि वो वापस कब आ रहे हैं। मैं चाहूँगा इस सारी सूरत हाल पर आज के प्रोग्राम में हम बात करें। गेस्ट पार्टिसिपेंट्स का तारुफ कराता चलूँ। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं आरिफ चौधरी साहब, सीनियर कानूनदान हैं। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आमिर इलियास राना साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। चौधरी साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करते हुए खान साहब ने एक बात की, अब फवाद चौधरी साहब के हवाले से भी अगर हम देखें तो वो कहते हैं कि फ्री स्पीच मेरा हक़ है। फ्री स्पीच के पहले मुझे बता दें कि कुछ लिमिटेशंस होती हैं और ख़ान साहब के मुतल्लिक ख़ास तौर पे कि जिस तरह से उन्होंने ये कह दिया, अब उनको अदालत में वो बाउंड है कि कोई वो सबूत पेश करें और अदालत को कन्विंस करें कि हाँ जी आसिफ अली ज़रदारी साहब मेरे कत्ल का मंसूबा बना रहे हैं, या एक इतने बड़े स्ट्रेचर का लीडर एक दूसरे बड़े पॉलिटिकल पार्टी के लीडर के बारे में इस तरह का बयान दे दे मीडिया पर, तो उससे कोई पूछगछ नहीं होनी चाहिए या बस सिर्फ कह दिया तो काफ़ी है? इमरान खान साहब ये समझते हैं? बहुत शुक्रिया अरसलान साहब। जहाँ तक फ्री स्पीच का ताल्लुक है, बड़ा क्लियर मैसेज इसमें मौजूद है कि जो फ्री स्पीच के हामी हैं उन्होंने यही कहा था कि फ्रीडम जो है, योर फ्रीडम एंड्स वेयर माई नोज बिगिन्स। हर शख्स जो है वो आज़ाद तो है कहने में, लेकिन उसी तरह की आज़ादी दूसरे शख्स को भी हासिल है और तहफ़्फ़ुज़ हासिल है कि उसके कहने से उसकी फ्रीडम जो है ऑफ एक्सप्रेशन है, उससे उस शख्स की जो इज़्ज़त नफ्स है या उसकी अदरवाइज़ रिस्पेक्ट है या उसकी फैमिली उससे या उसके चाहने वाले या उसे जानने वाले जो हैं उनके दिलों में उसके ख़िलाफ़ नफ़रत और गुस्सा ना पैदा हो और ऐसा इश्ताल ना पैदा हो। ये बाईलैटरल है, रेसिप्रोकल है। ये ऐसा नहीं है कि किसी शख्स को आप ये इख्तियार दे दें कि वो जब चाहे जिसके ख़िलाफ़ चाहे जिस तरह की चाहे वो इल्ज़ाम तराशी कर ले। अब इस सूरत हाल में जहाँ तक इमरान खान साहब का ताल्लुक है, मैं ये समझता हूँ कि अब उन्होंने ये जो स्टेटमेंट दी है, चूँकि इत्तेफाक ऐसा हुआ है कि माजी में उन्होंने कहा कि इस तरह प्लान किया गया है और वो प्लान जो है वो एग्जीक्यूट होता हुआ नज़र आया और चीज़ें उस तरह हुई और बहुत सारे लोगों ने उसके बारे में बात की, तो वो उस हद तक काफ़ी उन्हें तक़वियत मिली उनकी बातों को कि अमली तौर पर जब यानी अरशद शरीफ साहब भी कत्ल हो गए वहाँ और यहाँ जो था इनके ऊपर भी कातलाना हमला हो गया, तो लोगों को उनकी बातों का यकीन आया काफ़ी हद तक।
لیکن اس کے باوجود انہیں یہ بات جو اس وقت انہوں نے تیسری پلان سی کی بات کی ہے، اب پلان سی کے بارے میں اگر وہ کہہ رہے ہیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہیں پھر اس کا ثبوت یقیناً دینا پڑے گا، اور اگر وہ غلط ثابت ہوتے ہیں تو یہ حق حاصل ہے انہیں آصف علی زرداری صاحب کو کہ وہ بھی اپنی عزت جو ہے، اپنا نیک نامی جو ہے وہ اس کا تحفظ کریں، چونکہ یہ بڑا اسے بالڈ سٹیٹمنٹ کہتے ہیں۔ اس طرح کی سٹیٹمنٹ جو ہے وہ ایسا نہیں ہوتا کہ اس کا اثر نہ ہو، یقیناً اس کا اثر ہوتا ہے اور اس کا نوٹس بھی لیا جاتا ہے، اور اگر وہ ثابت نہ کر سکے تو یقیناً پاکستان میں تو شاید ابھی تک کر جانے کا ہم نے کبھی دیکھا نہیں ہے کہ کسی کو ڈیمیجز ملے ہوں، ورنہ مہذب دنیا میں تو یہ ہے کہ اگر اس طرح کی سٹیٹمنٹ جو ہے جس سے یعنی کسی شخص کی عزت اور نام جو ہے، شہرت جو ہے وہ متاثر ہوتی ہو، میں ان کی ادروائز عزت نام اور شہرت کی بات نہیں کرتا آصف علی زرداری صاحب کی، بات ہو رہی ہے صرف اس حوالے سے جو عمران خان صاحب نے بات کی ہے اس حوالے سے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ دنیا میں تو کورٹس جو ہے اس کا نوٹس لیتی ہے اور ڈیمیجز ہوتے ہیں۔ اب یہاں یہ رسم جو چل پڑی ہے یہ ایک دو طرفہ سا معاملہ ہے، یعنی میں کسی کے بارے میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ کوئی اکیلا ذمہ دار ہے، ہر طرف سے ایک ہی طرح کا، اور سب سے بڑا اس کی جو سب سے بڑی کیجویلٹی ہے وہ ہمارا انصاف کا نظام ہے، نظام عدل جسے کہتے ہیں۔ اب وہاں بے بسی سی مجھے نظر آتی ہے، نہ تو کورٹس اس طرح کی چیزوں کا کوئی خاص نوٹس لیتی ہے، نہ آج تک ہمیں کبھی کوئی اس کا کوئی پیورٹیو ایکشن نظر آیا ہے، نہ کوئی ڈیمیجز کسی کو نظر آیا ہے کہ جی اس طرح، کیونکہ اگر ایک دفعہ ایسا ہو جائے سیٹ ہو جائے ایگزامپل، لوگوں کو پتہ ہو کہ یہ قانون ہے اور اگر آپ اس طرح کی بات کرتے ہیں تو اس کا مواخذہ بھی ہوگا، اس کے کانسیکوینسز بھی ہے ثابت نہ ہونے کی صورت میں، تو یقیناً فرق پڑے گا۔ اس سے سوسائٹی کے اندر توازن بھی پیدا ہوگا اور آپ سمجھے کہ ایک رواداری بھی آئے گی کہ آپ اسی طرح راہ چلتے ہوئے کسی کو الزام نہ لگا دیں، آپ کے پاس ثبوت ہو تو پھر بات کریں۔ رائٹ، بڑی تفصیل سے آپ نے سارے معاملے پر روشنی ڈال دی۔ میرے الیاس رانا صاحب، جس طرح سے چوائس صاحب نے کہا کہ کوئی میکانزم موجود نہیں ہے اور پھر ہر جانے کی رقم ملنے کا کوئی رواج یہاں پر نہیں ہے، اور یہی وجہ ہے کہ پھر شاید بڑا کیجولی لائٹلی اس ساری بات کو لیا جاتا ہے کہ بس الزام عائد کرنا ہے، کسی پر بھی کر دیا جائے، ثبوت اس کا ہے یا نہیں ہے، سنی سنائی بات ہے، بے شک وہ جس بھی ذرائع سے آپ کو مل رہی ہے اور آپ اس پر یقین بھی کر رہے ہیں، لیکن اگر آپ کے پاس شواہد نہیں ہیں پھر بھی آپ یہ نام لے لیتے ہیں۔ یہ چونکہ قانون میں سختی نہیں ہے، اس کی یہی وجہ ہے کہ اس طرح سے یہاں پر ہو رہا ہے۔ عمران خان صاحب نے 35 پنکچرز کا الزام جھوٹا ثابت ہونے کے بعد کہا تھا کہ ہمارا تو کام ہے الزام لگانا، تو اگر اس تناظر میں دیکھ لیں تو پھر انہوں نے الزام لگا دیا ہے۔ اور جو عارف چودھری صاحب نے کہی بات بالکل صحیح بات ہے کہ اس سلسلے میں سب سے پہلے تو عمران خان کو قانون کے اداروں کی طرف رجوع کرنا چاہیے کہ یہ میرے پاس شواہد ہیں اور یہ میرے پاس رپورٹ ہے، لیکن پیپلز پارٹی کے اوپر بھی اب لازم ہو گیا ہے کیونکہ ان کی طرف سے لوگ پریس کانفرنس بھی کر رہے ہیں، بات بھی کر رہے ہیں کہ اس سے صرف یہی نہیں ہوگا بلکہ یہ بھی ہو جائے گا کہ آصف علی زرداری کی جان کو بھی خطرہ ہو جائے گا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 2018 کے الیکشن میں جب نواز شریف اور ان کی پارٹی پہ مذہبی حوالوں سے الزامات عمران خان صاحب نے لگائے تھے تو ان لوگوں پہ حملے ہوئے اور احسن اقبال پہ گولی بھی چل رہی تھی۔ تو اب جب عمران خان اپنی جان کا دشمن آصف علی زرداری اور 4 دیگر لوگوں کو قرار دے رہے ہیں تو اس سے بھی مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ نمبر 1، آصف علی زرداری کی سیکیورٹی ظاہر ہے کہ پہلے بھی اچھی خاصی ہے، اس کو مزید انہیں سیف بھی کرنا ہوگا، اور عمران خان صاحب کے بارے میں ان کو پیپلز پارٹی کے لوگ جو تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں کورٹ آف لا میں لے جانا چاہیے، کیونکہ یہ بہت عجیب قسم کی بات ہے کہ آپ کا جو بھی مخالف ہے آپ اس کے اوپر الزام یہ لگا دیں کہ اس سے میری جان کو خطرہ ہے، اور ظاہر ہے کہ ان کے جانے والے بھی بے شمار ہیں عمران خان صاحب کے، تو وہ پھر کوئی بھی ایسی حرکت کر سکتے ہیں، کیونکہ اکسانے کا تو بہرحال وہ اور شیخ رشید صاحب دونوں کسی طرح سے بھی کم نہیں ہے کہ لوگوں کو گھراؤ جلاؤ کی طرف بھی لے جاتے ہیں۔ وہ کہ کچھ زبان بندی کچھ سپریم کورٹ کے عالیہ ان کو جو بچت دی گئی جہاں پہ وہاں کچھ اشاروں کی طرف سے اب وہ محتاط ہوئے، لیکن یہ جو کل انہوں نے پھر دوبارہ الزام لگایا وہ بہت ہی گمبھیر قسم کا ہے، کیونکہ وہ ایک سازش ایسی ہو سکتی ہے کہ لوگ پھر عمران خان صاحب پہ بھی انگلیاں اٹھا رہے ہیں کہ یہاں پہ تو پھر کیونکہ بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جس کام کو انکار کر رہے ہوتے ہیں وہ عین اس وقت ہو رہا ہوتا ہے کہ عمران خان نے جو کام الزام اپنے مخالفین پہ لگایا ہوا ہوتا ہے اور وہ وہی کام خود کر رہے ہوتے ہیں، جیسے وہ توشہ خانہ کے جس طریقے سے صاحب کو انہوں نے فروخت کیا، اور وہ جو اب ان کو یاد آ رہا ہے کہ نواز شریف اور زرداری گاڑیاں لے گئے تو وہ 4 سال حکومت میں خاموش رہے،
اور اب اخلاقی بھاشن دے رہے ہیں کہ میرے تحفے تو پبلک کر دیے اور اپنے چھپاتے کر رہے ہیں. نہیں, یہ بھی بالکل کلیئر بات ہے کہ وہ تحفے نہیں چھپائے جا رہے. اب تو خیر کیبنٹ نے فیصلہ بھی کر دیا, اگلی کابینٹ میں وہ مکمل طور پر جائیں گے, بتائے بھی جائیں گے. تو جس چیز کا ان کو علم تھا کہ انہوں نے چوری کیا تو اس پہ تو وہ رکے ہی کوئی نہیں. انہوں نے تو وہ الزامات پہ ساری اپوزیشن کو عمران خان صاحب نے اس سر تپا ایک نااہل کرپٹ جج ریٹائرڈ سپریم کورٹ کے جو قائم مقام چیف جسٹس بھی رہے جاوید اقبال صاحب, جن کی ساری کہانیاں ان کے اپنے دور میں تشت ازبام ہوئیں, ان کو ذرا بھی خیال نہیں آیا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ ہواؤں کا رخ الٹا چل گیا ہے, اور وہ صرف تحفظ دیتے رہے حکمرانی کو. اور انہی کے بقول جب وہ موجود تھے چیئرمین نیب تھے, تو بشیر میمن ڈی جی ایف آئی نے بیان دیا تھا کہ دیکھیں شہزاد اکبر اکیلا اس کو قابو کر لیتا ہے. ایک ویڈیو آ گئی تھی تو جاوید اقبال صاحب وہ حرکتیں کرتے تھے جس سے ساری اپوزیشن تنگ ہوئی. تو یہ بات لمبی طرف چلی جا رہی ہے کہ عمران خان صاحب الزامات لگانے کے عادی ہیں, وہ اپوزیشن میں ہوں یا وزیر اعظم ہوں. انہوں نے ایک ہی کام کیا ہے کہ صرف الزام لگایا, نہ کوئی کارکردگی دکھائی ہے اور نہ کچھ ثابت کیا ہے. تو بہرحال اس پر اب میرے خیال میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کو انٹرویو کرنا چاہیے عمران خان صاحب کو کہ آپ نے جو آپ نے الزامات لگائے ہیں اس کے شواہد شیئر کریں تاکہ ہم انویسٹیگیٹ کر سکیں. دیکھیں انہوں نے جو جے آئی ٹی خود بھی بنائی اس کو بھی آپ غلام محمود لاہور کے سی پی او تھے, اس کو بھی انہوں نے اپنا بیان نہیں دیا. جو اب تک اطلاعات سامنے آئی ہیں کہ جن پہ وہ الزام انہوں نے ایک سرونگ جرنل پہ الزام لگایا اور وزیر داخلہ پہ لگایا, وزیر اعظم پہ الزام لگایا, لیکن اس کے لیے انہوں نے اپنا بیان تک ریکارڈ نہیں کرایا. تو یہ ہے نا چمبے کی بات کہ وہ شخص عمران خان ہو اور وہ جس پہ چاہے کوئی الزام لگا دے اور ان سے تو پوچھے ہی نہیں. جی, گفتگو کا سلسلہ جاری ہے, بریک کی جانب بڑھیں گے, بریک سے واپس آ کر مزید بات کرتے ہیں, ساتھ رہیے. ویلکم بیک. چوئی صاحب, آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی ابھی اگر جس طرح سے پیپلز پارٹی نے کہا ہے کہ وہ قانونی چارہ جوئی کریں گے اس معاملے پر, تو کوئی چیز عمران خان صاحب پر آ سکتی ہے یا انہیں کچھ آنسریبل ہونا پڑے گا, یا یہ بس ایک روٹین کا ہی معاملہ ہے کہ انہوں نے بیان دیا اور انہوں نے کہہ دیا کہ ہم قانونی چارہ جوئی کریں گے؟ دیکھیں سارے معاملے میں ہمیں تاریخ دیکھنا پڑے گی عدالت کی کہ جوڈیشل ہسٹری کیا ہے. جوڈیشل ہسٹری یہ ہے کہ یہ پہلا کیس نہیں ہے جس میں لوگوں نے کہا کہ جناب فلاں آپ نے ہمارے اوپر الزام لگایا ہے اور ہم آپ کو کورٹ میں لے کے جائیں گے, آپ کے اوپر ہم جانا کریں گے. اس سے پہلے بہت سارے کیسز ایسے آئے اور دعوے کروڑوں اور اربوں کے نہ صرف کہا گیا بلکہ دعوے بھی دائر کیے گئے عملی طور پر, لیکن ابھی تک ہم نے کسی کو انجام پذیر نہیں ہوتے دیکھا. دنیا میں یہاں ٹاٹس کا لا آف ٹاٹ جو ہے وہ چلتا ہے, وہ میں حیران ہوتا ہوں کہ پاکستان میں مجھے اچھی طرح سے یاد ہے کہ جب میں امریکہ سے آیا تو ایک سول جج نے مجھے یہ کہا کہ جی فلاں شخص جو ہے میں نے اس کا یہ دعویٰ جو ہے ڈگری کر دیا, وہ ٹاٹ کا دعویٰ تھا, یعنی وہ اس کی بیوی کو کتے نے کاٹا, اس نے جا کے عدالت میں دعویٰ دائر کر دیا کہ جناب یہ جو میونسپل کمیٹی ہے یہ ذمہ دار ہے اس کی کہ یہ تلف کرے اس آوارہ کتے, اور اس میں جو ساری باتیں اس نے تکلیفیں دی تھی اس کو جج صاحب نے بڑے مزاحیہ انداز میں مجھے کہا کہ یار میں نے تو وہ ڈگری بھی کر دیا ہے. اچھا میں چونکہ تازہ امریکہ سے آیا تھا تو میں حیران ہوا کہ یہ چیزیں تو دنیا میں مہذب دنیا میں واقعی اگر اس طرح کچھ ہو جائے اور اس سے کسی کو تکلیف پہنچ جائے تو ذمہ دار جو ہوتے ہیں ان کے خلاف کارروائی ہوتی ہے, اور کارروائی ہر جانے کی صورت میں اور وہ معاوضہ دلایا جاتا ہے اس شخص کو جس کے خلاف جسے یہ تکلیف پہنچی ہے. اور میرے ملک میں اگر کوئی یہ کرتا ہے تو اسے پاگل سمجھا جاتا ہے, اور اس کے بعد جج صاحب جو ہے وہ اگر ڈگری کرتے ہیں تو اسے مذاق سمجھتے ہیں کہ یار میں نے مذاق میں ڈگری بھی کر دیا. تو یہاں یہی وجہ ہے کہ آج تک ابھی یہ جو لا آف ٹاٹ ہے وہ ابھی تک اس انداز میں نہ اسے کوڈیفائی کیا گیا ہے اور نہ ہی عملی طور پر, حالانکہ میں آپ کو عرض کروں کہ دعوے جو ہے کورٹس کے پاس اختیارات موجود ہیں, اور اگر کوئی شخص یہ ثابت کر سکے اس طرح کی ایک نہیں جس طرح کی بھی نالج ہو, چاہے اس میں یہ موجودہ صورتحال ہو کہ جی مجھے الزام لگایا گیا ہے جس سے میری فیملی متاثر ہوئی ہے, جس سے میرے چاہنے والے, میں ایک سابق صدر ہوں, میرے
सपोर्टर हैं, मेरे वोटर हैं, मेरा बेटा है, वो वज़ीर ख़ारजा है, और बहुत सारी हमारी स्टेक्स हैं, और जहाँ जहाँ ये बात पहुँचती है राइट बेताजी सब दर्द जो है पॉइंट आ गया। मैं ज़रा ठीक है, पॉइंट आ गया। मैं नसीर वागा साहब ने हमें ज्वाइन किया, उनका मौक़िफ़ भी ले लूँ। वागा साहब, इमरान खान साहब ने जो इस वक्त इल्ज़ाम आयद किया है, नाम लेकर उन्होंने ये सारी बात की है, आपकी क्या राय होगी इस पर? और फिर जो रिएक्शन है जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कि वो इस सारे मामले पर कानूनी कार्रवाई करेंगे। देखिए, बात तो यही है कि कानूनी कार्रवाई कहना और उसके असरात और उसके बाद में रिजल्ट क्या निकलता है, ये तो बड़ी दूर की बात है। जो हमारे सियासतदान हैं वो एक दूसरे पे इस तरह के इल्ज़ामात लगाते रहे हैं। असल में हमें सोचना ये है कि इन इल्ज़ामात का रिजल्ट क्या होगा। अब इनको अदालत से क्या रिलीफ मिलेगा? आज तक इससे पहले तो किसी को रिलीफ मिला नहीं है, जो मेरे नॉलेज के मुताबिक। ये इल्ज़ामात की सियासत हकीकत में बंद होनी चाहिए। कौम किस नहज पे पहुंच गई है और सियासतदान एक दूसरे पर इल्ज़ामात करते करते कौम को कहां ले आए हैं। मेरे ख्याल में अब ये इल्ज़ामात की सियासत बिल्कुल दफन हो जानी चाहिए। ना इमरान खान को ये बातें ज़ेब देती हैं। आपका पूरा मीडिया पूरी दुनिया में सुना जा रहा है, आपके साथ भारत है, जो आपके इस तरह के इल्ज़ामात और इस तरह की फजूलियात, मैं इसको कहूँगा, मिर्च मसाले लगा के पूरी दुनिया में ऑन एयर कर रहा है। और हमारा सर जो है वो शर्म से झुक रहा है कि कौम को 200-300 रुपए किलो प्याज, आटा है नहीं, घी की कीमतें कहाँ पहुंच गई है, अवाम भूख से मर रही है, बुनियादी सहूलतें ना होने के बराबर हैं, लोगों के अपने राइट्स तो हैं ही नहीं, जो आपके कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं, बताएं किसके पास है? हमारे पास तो अपने बुनियादी हकूक ही नहीं है। तो इमरान खान साहब अगर इसी तरह इल्ज़ामात लगाते रहेंगे और ये इल्ज़ामात की सियासत ही चलती रहेगी, मेरा ख्याल है ये मुल्क के लिए तो बेहतर नहीं है। अगर ये इल्ज़ामात छोड़ें और एक मेज़ पे बैठ के मामलात को हल करें और मुल्क की बागडोर सीधे तरीके से चलाने की कोशिश करें ताकि मुल्क तरक्की की राह पर गामजन हो। इस वक्त मैं कहता हूं कि हम डिफॉल्ट कर चुके हैं। ये जो लोग कहते हैं ना कि हम डिफॉल्ट के करीब हैं, हमारे पास बचा ही कुछ नहीं है। आप मुझे एक वक्त ऐसा आता हुआ नजर आ रहा है कि आपने थैलों में पैसे भर के लेके जाने हैं और आपको एक रोटी मिलनी है। आपके रुपए की कदर इस बुरे तरीके से गिर रही है। अगर कोई शख्स ये समझे ना कि आपको जो डॉलर है, मेरा थोड़ा सा ट्रैक से तो हट गया हूं मैं, लेकिन मैं इन्हीं इल्जामात की वजह से ही आपको बता रहा हूं कि हमारा मुल्क जो है वो बर्बादी की जानब जा रहा है। अगर कोई बंदा समझे ना कि 255 रुपए का डॉलर मिल रहा है तो वो खाम ख्याली में है। 275 रुपए में भी डॉलर नहीं मिल रहा। आप मुझे 280 रुपए का डॉलर लेके दिखा दें। इस वक्त राइट नसीर वागा साहब, पॉइंट आ गया का सर। डॉलर मार्केट, और यही है इल्जामात की सियासत जिसने निजाम को तबाह कर दिया। सही सही, राइट सर, पॉइंट आ गया। मैं राना साहब की जाने बढ़ूंगा। राना साहब, मुझे पहले थोड़ा सा मुख्तसर से अपनी राय फवाद चौधरी साहब के मामले पर दे दें। पुलिस ने उनके मजीद जिस्मानी रिमांड के लिए दरख्वास्त दी जो मंजूर हुई। फिर उनकी अहलिया के बयान आ रहे हैं कि उन्हें दहशतगर्दों की तरह ट्रीट किया जा रहा है। वो खुद कह रहे हैं कि फ्री स्पीच मेरा हक है, मुंशी वाले बयान पर मैं कायम हूँ। ये इतनी ही सख्त बात थी जो उन्होंने की जितना सख्त उनके साथ बर्ताव किया जा रहा है, या ये बकफात अमल है कि जिस तरह माजी में जब ये हुकूमत में थे तो करते थे, आज बस उनके साथ हो रहा है? देखें, होना तो नहीं चाहिए। असूल की बात यह है कि चेहरे को ढांपना नहीं चाहिए, लेकिन चूँकि फवाद चौधरी साहब ने खुद लोगों की तस्दीक की, उनका निहाल हाशमी के बारे में ट्वीट सबके सामने है, इमरान खान साहब का ट्वीट सबके सामने है, फिर कुछ आरिफ चौधरी साहब भी बैठे हुए हैं। देखें आर्टिकल 189, आर्टिकल 190 वो क्या इख्तियारात देता है इलेक्शन कमीशन को पूरे को, कि सुप्रीम कोर्ट भी उनके मामलात में मदाखलत नहीं कर सकती। लेकिन चूंकि हमारे यहाँ चलन ये है कि हर इदारे ने अपना काम नहीं करना, दूसरे काम में ज़रूर घुसना है। जहाँ तौहीन अदालत के इख्तियारात खुद पार्लियामेंट ने इलेक्शन कमीशन को दिए हैं, वहाँ उनके नोटिस को हाई कोर्ट भी उड़ा देती है, स्टे कर देती है, सुप्रीम कोर्ट में भी मामला चले जाते हैं, क्योंकि हमने तय किया हुआ है कि कभी किसी इदारे को काम नहीं करने दें। तो जो मुसलसल तज़हीक आमेद रवैया इलेक्शन कमीशन के साथ था, और फिर जब खास तौर पर उन्होंने जो लाहौर में जज्बाती होकर बयान दिया,
اور انہوں نے کورٹ میں آگے کہا کہ نہیں وہ میری پارٹی کی پالیسی ہے، بلکہ وہ اس کو اور مزید سخت کر دیا، کیونکہ بیان یہ تھا کہ ہم آپ کے گھروں تک جائیں گے، پیچھا کریں گے، جس کی بنیادی طور پہ یہ ایف آئی آر درج ہوئی۔ اب وہ سطحی طور پہ ایک بات شروع ہو گئی، ڈاکٹر بابر امان بھی آج اس کو بار بار کر رہے تھے کہ جی ہاں میرا منشی ان کے اس سے بہت زیادہ اچھا اور معتبر ہے، لیکن یہ بات بڑی غلط ہے کہ ہم اداروں کو نشانہ بنائیں۔ آپ کو کوئی فیصلے پہ اعتراض ہے وہ ضرور کیجیے، آپ روز تنقید کرتے ہیں، فواد چودھری صاحب وہاں پہ ریٹن خطوں کے ساتھ معافی بھی الیکشن کمیشن میں پہلے سے موجود ہے، عمران خان صاحب کی بھی موجود ہے توہین الیکشن کمیشن میں۔ تو یہ چیزیں وہ جانتے ہوئے جب یہ کرتے ہیں اور بار بار کرتے ہیں، جیسے ابھی ہم نے پہلے سے میں ابھی بات کر رہے تھے جو آصف علی زرداری پہ الزام انہوں نے لگایا کہ جیسے پہلے ایک ویڈیو انہوں نے کہی کہ جی میں نے بیان کر دی تھی اور اس میں لوگوں کے نام دیے تھے، وہ تو محترمہ بے نظیر بھٹو بھی رہ گئی تھی نام، اور پرویز الہی صاحب کا نام اس میں شامل تھا، اور وہ آصف علی زرداری کی حکومت میں صدر مملکت ہوتے ہوئے ڈپٹی وزیر اعظم بنے۔ خود فواد عمران خان کیا کہتے رہے کہ پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ۔ تو سیاست میں یہ سب کچھ چلتا ہے، لیکن چونکہ اب عزت نہ ہونے والی بات شروع ہو چکی ہے کہ آپ فوج کو بھی کہتے ہیں کہ یہ میر جعفر ہیں، میر صادق ہیں، یہ غدار ہیں، یہ چور جو ہے چوکیدار کی جگہ پہ چور سے مل گیا ہے، تو یہ جب اتنی چیزوں پہ کوئی ایکشن نہیں ہوا تو پھر یہ کچھ ہونا تھا۔ تو میرا خیال ہے کہ اب کچھ لوگوں نے بیٹھ کے سوچا ہے کہ انف از انف، جو لاڈلا پن ہے اس کو تھوڑا سا ٹھیک ہے، یعنی کہ رانا صاحب اٹ از اے بگننگ، یہ اب جو نرمی برتی جا رہی تھی، جو خاموشی رکھی جا رہی تھی، اس کو تبدیل کیا گیا، اور یہ ایک آغاز ہے آپ کے خیال سے؟ بالکل، یہ اب اصل میں جب ہر طرف سے یہ بات ہوئی کہ بھئی یہ اتنا ہی لاڈلا ہے تو آپ ادارہ اور آپ مل کے ساری حکومت چل لیں، اور پی ڈی ایم جو پھنس گئی ہے حکومت لے کے اس وقت ملک بچانے کے چکر میں اپنے کیسز کے بارے میں، اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سیاست ڈبو دیں گے لیکن ریاست کو بچائیں گے، تو وہ پھنس گئے ہیں پوری طرح۔ تو پھر ان سے بھی ایک ڈیمانڈ تھی کہ جناب یہ جو رانا صاحب جس طرح سے ہم بات کرتے آ رہے تھے کہ کوئی ہرجانے کی رقم کسی کو ادا ہونے کی کوئی روایت نہیں ہے پاکستان میں، اور اسی سے لنکڈ ہے یہ بات، جو دوسری بات ہے کہ مناظرے کی بھی کوئی روایت ہے سچ پاکستان ٹیلی ویژن پر اس لیول کا کوئی مناظرہ ہوا ہو، اس کی بھی کوئی میرے خیال سے کوئی ایسی بڑی روایت نہیں ہے جس طرح سے ہم امریکہ میں دیکھتے ہیں یا اور کئی ممالک میں دیکھتے ہیں۔ یہ کس طرح دیکھتے ہیں جو چیلنج اسحاق ڈار صاحب نے دیا، اور وہ چیلنج شوکت ترین صاحب قبول کر رہے ہیں، تو کوئی ہم ایک بڑا مناظرہ کی کوئی سچویشن دیکھیں گے جو کہ لاجیکل ہوگا، کوئی ایسی بات بنتی نظر آئے گی، یا یہ بھی صرف بات ہوا ہو جانی ہے؟ یہ صرف جذباتی گیم ہے۔ اسحاق ڈار صاحب انڈر پریشر ہیں کیونکہ ظاہر ہے کہ وہ آئی ایم ایف کو نہیں منا سکے، اور مفتاح اسماعیل صاحب مسلسل انہیں رگڑتے چلے جا رہے ہیں، غصے میں ہیں۔ حالانکہ مفتاح اسماعیل صاحب کا اگر کیس دیکھا جائے تو اسحاق ڈار سے وہ صرف یہ کہہ لیں کہ 20 دن پہلے جو ان کی آئینی مدت تھی وفاقی وزارت کی جو صرف 6 ماہ کی تھی، اس سے 20 دن پہلے انہیں ریموو کر دیا گیا وزارت خزانہ سے، اور اسحاق ڈار صاحب آگے تھے۔ تو یہ غصہ ان کا مجھے نہیں سمجھ آ رہی، حالانکہ اگر کوئی چیک کرے تو ان کے بھائی بنی گالا میں بھی ڈونیشنز دیتے پائے گئے تھے 2018 کے الیکشن میں۔ تو یہ جو سرمایہ دار ہوتے ہیں یہ ہر طرف کھیل رہے ہوتے ہیں۔ ان کو اب سمجھ آ رہی تھی کہ جی میں 2 دفعہ تو وفاقی وزیر مسلم لیگ نون کی طرف سے ہو چکا، اور اب وہ ایک نئے اس چٹخارے میں جا چکے ہیں، کیونکہ کوکومو بیچتے ہوئے وہ ہر وقت جب خود وزیر خزانہ تھے اور کہتے تھے نہیں یہ مجبوری ہے، ایک مجبوری آپ کے چہرے پہ تعصب کا اظہار ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے کہ غریب کا آپ تہذیب سے مذاق اڑا رہے ہیں، وہ ان کے مفتاح اسماعیل صاحب کے چہرے پہ ہوتا تھا۔ نہیں بڑی سچ بات ہے، میں نے یہ کرنا ہے، میں نے وہ کرنا ہے۔ بھائی آپ نے کیا کیا؟ آپ کی کمپنیوں نے عمران خان کے دور میں دگنے پروفٹ کمائے، اور یہ ریکارڈ پہ آپ لے کے آئے ساری باتیں۔ اسد عمر بھی باتیں کرتے رہے کہ سرمایہ دار کو تو وہ کہتے ہیں نا کہ جب نفع میں نقصان ہو تو ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے، ان کے تو نفع ڈبل ہو گئے، تو ان کو تو کچھ نہیں ہوا تھا۔ مسئلہ تو ہمارے اور آپ جیسے لوگوں کے لیے ہوا، اور جو ہم سے بھی جن کے پاس ہم سے بھی کم استطاعت ہے وہ تو مارے گئے۔ اب جب یہ اتنا بڑا پریشر آ چکا ہے اور آنے والا ہے، تو اسحاق ڈار نے یہ سارا جو کل خطاب نما بریفنگ دی، یہ خطاب تھا، اس میں بھی جرنلسٹ نہیں تھے، سوال تو اس میں بھی نہیں تھے، اپنا بھاشن دے کے وہ چلتے بنے۔ یہ کام پی ٹی آئی نے شروع کیا تھا، مسلم لیگ نے بھی پکڑ لیا کہ نہ کوئی سوال ہوگا نہ کوئی جواب ہوگا، بات کرو اور پی ٹی وی کے ہیڈ کوارٹر جا کے بیٹھ جاؤ اور تقریریں کر کے چلتے چلے جاؤ۔ یہی کام بالکل پی ٹی آئی کرتی تھی، وہی پی ایم ایل این کر رہی ہے۔ انہیں صحافیوں کے ساتھ بیٹھنا چاہیے، ملنا چاہیے۔ یہ سب اپنی اپنی پسند کے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے انٹرویو کرنے کے عادی ہو چکے ہیں، اس لیے پھنس جاتے ہیں۔ جب کہیں کوئی ان کو رپورٹر مل جائے تو پھر یہ لڑ رہے ہوتے ہیں اور لڑ رہے ہوتے ہیں۔ یہ سب حکمرانوں کا مسئلہ بن گیا۔ اسحاق ڈار صاحب تو لندن میں بیٹھ کے آئے ہیں نا، انہیں اب گراؤنڈ پہ دیکھیں، انہوں نے بڑا بولا تھا آئی ایم ایف کو میں کچھ نہیں سمجھتا، 200 روپے سے کم قیمت ہے۔ اب آپ بتائیں کہ آپ گئے ہیں پھنس، اس لیے مناظرہ آپ کو 2018 والے بالکل ہم
یہ ہو گئی ساکھدار کی ذات کی بات. لیکن جن لوگوں نے 5 سال یہ کھیل کھیلا، 2017 کے سٹارٹ سے شروع ہوا اور جو عمران خان کی 22 مطلب 9 اپریل تک کی 22 والی حکومت تک کا آیا، یہ جب ایک انڈر ٹریننگ پرائم منسٹر کو ملک دے دیا گیا کھلونا بنا کے، تو یہ کچھ ہونا تھا کہ بنیادیں کھوکھلی کر دی گئی. یہ انہوں نے حکمرانی لی ہے، ان کو جواب دینے کا چونکہ یہ گئے ہیں. لیکن ایسے ہو چکے ہیں کہ ملک آپ کے کسی قابو میں رہا نہیں ہے. یہاں پہ قابو ہونے کا ایک ہی حل ہے کہ سب کو بٹھا دیں، ملٹری اسٹیبلشمنٹ، عدلیہ، کیونکہ عمران خان نے کہا کہ سابق آرمی چیف اور عدلیہ کے ججوں کے ساتھ مل کے نواز شریف کو سزا دی. کیونکہ اب وہ تنقید کرتے ہیں نا کہ ایسے ضمانت ہوگی نواز شریف کی، جیسے اس کو سزا ہوئی تھی ویسے ضمانت ہو گئی. تو ہمیں سچ بولنے پڑیں گے کہ اس ملک کی جڑیں بٹھانے میں جس نے کردار ادا کیا اپنی معافی مانگے. آگے رائٹ رانا صاحب، ٹھیک ہے جی، گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. بریک کی جانب بڑھیں گے، بریک سے واپس آ کر مزید بات کرتے ہیں، ساتھ رہیے. ویلکم بیک. چوائس صاحب، آپ کیسے دیکھتے ہیں مناظرے کی کوئی بات یا کبھی معیشت پر کوئی ڈائلاگ ہو پائے گا، ممکن ہے پاکستان میں، یا یہ جس طرح سے عامر الیاس رانا صاحب نے کہا کہ یہ آؤٹ آف فرسٹریشن ہے یا چیزیں ان سے کنٹرول نہیں ہو رہی ہیں تو بس محض ایک بات انہوں نے کہہ دی؟ ارسلان صاحب، میں کچھ وضاحتیں ہیں جو ضروری، چونکہ آپ کا پروگرام بہت دیکھا جاتا ہے، اس لیے یہاں ایسی بات نہیں چلنی چاہیے. جو میں پہلی بات تو میں یہ عرض کروں کہ یہ جو الیکشن کمیشن ہے، اس کے ایسے اختیارات نہیں ہے کہ جس میں سپریم کورٹ مداخلت نہ کر سکے. اس میں تو ایون ہائی کورٹ کے پاس بھی اختیار یہ ہے کہ اس کے کیے ہوئے فیصلے جو ہیں وہ وہاں چیلنج ہو سکتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو ابھی ہم کہہ رہے ہیں کہ جناب دونوں نے سب کچھ کیا، اس میں تو شک کوئی نہیں ہے، لیکن دو غلطیاں جو ہیں وہ کسی تیسری یعنی غلطی کی گنجائش جو ہے یا اسے جسٹیفائی نہیں کر سکتی. میں کبھی بھی میرے پسندیدہ نہیں رہے یہ جو صاحب ہیں فواد چودھری صاحب، آپ کو بھی معلوم ہے اس بات کا، اور میں نے اس زمانے میں بھی جب انہوں نے صحافیوں کے ساتھ زیادتی کی، میں نے اس دن سے لے کر آج تک کبھی ان سے کبھی بات ہی نہیں کی. حالانکہ پہلے ہمارا بہت تعلق تھا، چونکہ مجھے یہ بات کبھی بھی ہضم نہیں ہوتی کہ آپ صحافیوں کے ساتھ، اور خاص طور پہ جو آزادی اظہار کے محافظ ہیں یا جن کو اس کا فائدہ ملنا چاہیے، کہ چونکہ بیسیکلی انہی کا کام ہے حقائق کو سامنے، اور ان کو کوئی شخص اگر بات کسی کو اچھی نہیں لگتی تو ان کے گلے وہ پڑ جائے اور انہیں مارے، یہ کبھی اچھا نہیں لگا. لیکن یہ جو طریقہ کار اب اختیار کیا گیا ہے، اگر اختیار نہ کیا جاتا تو شاید بہتر ہوتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ الیکشن کمیشن جو ہے اس کے پاس اگر توہین عدالت کا، جس طرح رانا صاحب فرما رہے تھے، پہلی بات تو یہ کہ وہ اختیار اس انداز کا نہیں ہے جس طرح کا توہین عدالت کا اختیار بیسیکلی ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے پاس ہے. اور یہ ایون سول کورٹس جو ہے وہ نیچے جب انہوں نے کسی کو توہین عدالت میں کارروائی کرنی ہو تو وہ ایویڈنس ریکارڈ کرنے کے بعد پھر سزا کے لیے ہائی کورٹ کی طرف بھیجتی ہے، چونکہ اختیار ان کے پاس نہیں ہے. الیکشن کمیشن جو ہے اس کا اختیار بھی یہ ابھی تک تسلیم نہیں کیا گیا کہ اس کے پاس توہین الیکشن کمیشن کی کارروائی کرنے کا اختیار ہے. لیکن اگر ان کے پاس ہے تو انہوں نے آلریڈی نوٹس دیا ہوا ہے. ایک نوٹس اور دیا جا سکتا تھا، اور اس سے زیادہ تیزی کے ساتھ، جس طرح باقی وہ فیصلے اپنی مرضی سے کر رہے ہیں، جس طرح کے بھی بڑھ کے اس پہ تنقید بھی بہت زیادہ ہو رہی ہے اور ہونی چاہیے بھی، متنازع فیصلے، اسی طرح یہ فیصلہ بھی کر دیتے، کیونکہ اس فیصلے میں نقصان ان کا زیادہ تھا پی ٹی آئی والوں کا، کہ جس سے آپ سزا دے کے اس کے بعد کہیں کہ جی اب تو آپ کو نااہل کر رہے ہیں، آپ توہین عدالت کے مرتکب ہوئے، اور قانون یہ ہے کہ آپ اگر توہین عدالت کے مرتکب ہوئے تو آپ کو سزا مستقل طور پر آپ کو نااہل کیا جا سکتا ہے. تو یہ کام جو اس وقت کیا گیا ہے، اس سے پاکستان کی جنگ ہنسائی اور خاص طور پہ نظام عدل کی بہت زیادہ رسوائی ہوتی ہے، جو پہلے ہی سے دنیا میں جس انداز میں دیکھا جا رہا ہے. اب ہوگا کیا کہ ایک جج جو میجسٹریٹ صاحب ہے وہ دیکھتے ہیں اور دیکھنے کے بعد سمجھتے ہیں کہ نہیں جی ریمانڈ کی ضرورت نہیں ہے، چونکہ کون سی ریکوری آپ نے کرنی ہے. ایک ایلیگیشن ہے، اب ایلیگیشن جو ہے وہ ثابت کورٹ میں ہوگا، اگر کوئی بات بنتی ہے تو شہادتیں آپ دیں گے دونوں طرف سے، تو جسم کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اس کے بعد پھر وہ اس پہ ریویژن فائل کی گئی ہے، اور اس ریویژن میں شاید ابھی فیصلہ کچھ اور ہو جائے یا کوئی ریمانڈ
यानी दोबारा उन्हें तलब कर दिया गया, रिमांड उन्हें दोबारा मिल जाए, तो इससे क्या होगा? माजी में भी हुआ, अब भी मजाक उड़ेगा। और तीसरी और आखिरी बात मैं आपसे ये अर्ज करूं कि इन चीज़ों से किसी को फ़ायदा बिल्कुल नहीं हो रहा, लेकिन हर शख्स, चाहे वो तहरीक इंसाफ थी, वो भी यही काम कर रही थी, और चाहे आज हमारी पीडीएम है, वो भी यही काम कर रहे हैं। जहाँ तक इस बात का ताल्लुक है कि ये आपने फरमाया कि कोई मुनाजरा होगा, मुनाजरे होते हैं मुहज़्ज़ब मुल्कों में जहाँ गुफ्तगू हो। इमरान खान ने 3.5 साल किसी से गुफ्तगू नहीं की जब वो इक़्तिदार में था। उसके बाद उन्होंने हमेशा ये कहा कि जी मैं हाथ नहीं किसी के साथ मिलाया। दूसरी पार्टियां जो वो भी उसे मारने पे तुली हुई हैं, वो उनके बयानात आप देख रहे हैं, वो कहते हैं कि इसका खात्मा कर दिया जाए, जिस तरह मर्जी कर दिया जाए। तो ऐसी सूरत हाल में इस पाकिस्तान में किसने इनको ये इख्तियार दिया है दोनों तरफ को कि हम लोग जो पाकिस्तान के रहने वाले हैं, जिन्हें ये मुकम्मल इख्तियार है कि किसी को हम राइट दें हुकूमत करने का, या किसी को यानी उस हुकूमत से अलहदा कर दे, उसके साथ हम ना चले, तो ये अपने तौर पर ये नहीं पाकिस्तान से अवाम से ओवर एंड अबव हो गए हैं। तो मैं तो इस वक्त बिल्कुल किसी इदारे को भी कुछ कहने के लिए तैयार नहीं हूँ। उसकी वजह यह है कि शायद कोई खुदा न खास्ता सबको सांप सूंघ गया है, किसी को नजर नहीं आ रहा। ये जो डॉलर की बात हम करते हैं, महंगाई की, ये आपके चैनल पे बात होती है, बाकी मीडिया पे बात होती है, तकलीफ की बात होती है, लेकिन जिन्हें कंसर्न होना चाहिए वो कंसर्न मुझे नजर नहीं आ रहे। उनकी दिलचस्पियां इन्हीं कामों में है कि कपड़ा डाल दो, पकड़ लो, ले जाओ, मार जाओ, खबरें बने और लोग हीरो बने, यानी वो भी उस काम में दिलचस्पी नहीं ले रहे। इस वक्त सबसे इंपॉर्टेंट मामला है कि पाकिस्तान को इस दलदल से निकालना है। इलेक्शन करवाओ, जो भी आए उसको इक़्तिदार दो। और सब आपका पॉइंट आ गया सर। पाकिस्तान राइट सर, पॉइंट आ गया। नसीर वागा साहब की जाने बढ़ूंगा। वागा साहब, मैशत क्या सिर्फ एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगाने के लिए है कि जी आपने ठीक नहीं किया, आपने बेहतर नहीं किया, या कोई इस मैशत को लेकर संजीदा भी है कि बेहतरी कैसे लानी है, बेहतरी की जानिब कैसे बढ़ना है, और जो इस वक्त रिकॉर्ड महंगाई है और जो मामलात हैं उनसे कैसे डील करना है? अच्छा देखिए, थोड़ा सा मुझे इजाज़त दे। एक तो मैं आपके प्रोग्राम की वसातत से अभी आप सब लोगों को बता दूं कि 2 दिन का मजीद जिस्मानी रिमांड जो है वो फवाद चौधरी का, मजिस्ट्रेट हैं वकास अहमद राजा, उन्होंने दे दिया है, और अब वो मजीद 2 रोज जिस्मानी रिमांड के तौर पर पुलिस के पास रहेंगे फवाद चौधरी साहब। अभी जो हमारे भाई जैसे फरमा रहे थे, मैं उसमें थोड़ी सी चीज ऐड करना चाहता हूँ कि जो लगाई गई है दफा 134A गद्दारी की, मुझे समझ नहीं आ रही कि कितनी दफा वो बता चुके हैं उनके लॉयर्स, मैं कोई किसी की तरफदारी नहीं कर रहा, कि इलेक्शन कमीशन की तौहीन जो है वो गद्दारी के बराबर नहीं है। चले फौज की बात आप कर लें, या पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ कोई ऐसी चीज हो जाए तो हम मान सकते हैं। इलेक्शन कमीशन एक इदारा है, इलेक्शन कमीशन इसकी खुद हियरिंग कर लेता, नोटिस भेज देता, इसमें उनको नाअहल कर देता, उनकी एक अपनी जुरिस्डिक्शन है। देखें, पुलिस थाने में ये FIR होना बहुत ही हैरानकुन बात है। और देखें, पहले मजिस्ट्रेट थोड़ा सा मैशत की तरफ आते हैं, इससे आगे बढ़ते हैं, फिर एक और सब्जेक्ट को भी हमने टच करना है। देखिए अभी हम पहले थोड़ी सी मैशत की बात कर ही रहे थे। जब इसहाक डार साहब पाकिस्तान में तशरीफ लाए थे तो ये एक स्लोगन बन रहा था कि डॉलर डार से डर गया। आपने देखा कि उन्होंने शुरू में आके कहा जी मैंने इस तरह कंट्रोल कर लूंगा, वो भी ना हुआ। उसके बाद महंगाई बढ़ती गई, पेट्रोल में थोड़ी सी कमी हुई, फिर इजाफा होता गया, और इस वक्त हालत ये है कि आपके मुल्क में इकोनॉमी और महंगाई इस बुरे तरीके से मुतासर हो रही है, आप लोगों के सामने है। गरीब इंसान रोटी के लिए मर रहा है। हमारी एक्सपोर्ट इस बुरे तरीके से मुतासर हुई हैं कि भाई जब एक्सपोर्ट ही नहीं होना और जो गैर ममालिक में हमारे लोग बैठे हुए हैं वो हमें रिमिटेंस ही नहीं भेज रहा है, वो पैसे ही नहीं भेज रहा है, पाकिस्तान के अंदर जो निजाम जो सिस्टम है उस पर उनका इत्माद ही नहीं हो आ रहा, तो बताइए वो अपने को सिक्योर नहीं फील करेगा। तो पाकिस्तान की जो फॉरेन जो फंड्स हैं या जो वो कैसे बढ़ेंगे? मुझे ये इस तरफ तो कोई सोच ही नहीं रहा।
जब आपकी पूरी इंडस्ट्री बंद हो गई है, आप देखें आपकी कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां बंद हो गई हैं, आपकी मोबाइल इंडस्ट्री इस वक्त जीरो हो चुकी है। आप कराची पोर्ट का रिकॉर्ड निकलवा के देख लें, हजारों लाखों की तादाद में कंटेनर्स वहां खड़े हैं, लोगों को रोज का डैमरेज पड़ रहा है, लोग रो रहे हैं, पीट रहे हैं, आपका कारोबारी तबका तबाह हो गया है। और इन वजूहात की वजह से महंगाई के साथ साथ जो बेरोजगारी, जब दो चीजें बैक वक्त बढ़ेंगी ना अरसलान खालिद साहब, ये हमें तबाही की तरफ लेके जाएंगी। जो हमारा गरीब तबका, जो हमारा आम तबका है, एक तो वो गुर्बत के हाथों पिस रहा है, दूसरा वो बेरोजगारी की वजह से। आप देखें फैसलाबाद की देखें मिसाल, जाके सारी मिलें बंद हो चुकी हैं, आपकी इंडस्ट्री खत्म हो गई, बिजली की कीमतें आसमान पर पहुंच रही हैं, एनर्जी है नहीं, और इधर जलसे हो रहे हैं। इमरान खान साहब भी वही कर रहे हैं, नून लीग भी वही कर रही है, पीपल बस अपनी हुकूमत बनाओ, हुकूमत बचाओ, और अवाम जाए भाड़ में, अवाम जाए जहन्नुम में, कोई बंदा उसकी राइट नसीर साहब, पॉइंट आ गया आपका, पॉइंट आ गया। मैं ज़रा एक आखिरी सब्जेक्ट की जानिब बढ़ूंगा। एक चीज़ जो मैं आमिर इलियास राना साहब पहले आपसे जानना चाहूँगा, मरियम नवाज साहिबा 3.5 महीने क्यों वतन से बाहर रही, नो बडी नोज़। आज 3.5 माह बाद उनकी वापसी हुई, इतना तवील अरसे के बाद क्यों हुई, क्या सोच है इसके पीछे, शायद ये भी वाज़ेह नहीं है। पर कैसे देखते हैं आप इस मामले को, और इसके बाद क्या सूरत हाल पंजाब में वो कुछ तब्दील कर पाएंगी? क्या वो इस वक्त अब वापस आई हैं जब असम्बली तहलील हो गई है पंजाब की और इलेक्शंस की जानिब बढ़ना है? किस तरह देखते हैं आप? देखें, एक तो किसी भी सियासी लीडर का ये तो अपनी मर्जी है ना कि वो कहाँ अपना टाइम स्पेंड करता है, लेकिन मरियम नवाज एक ऐसे हालात में गई कि उनका पासपोर्ट कंट्रोल में था और नैब की तहवील के हवाले से था, और उनको मुसलसल यहाँ पे पहले जेल में रखा गया और फिर वो ज़मानत पे थी, और पासपोर्ट फिर उन्होंने दिया और वो अपने वालिद साहब के पास चली गई। तो 3.5 महीने जो आपने भी बताया गुजार के आगे अपना एक इलाज और ट्रीटमेंट भी उन्होंने स्विट्ज़रलैंड में कराया। उसके ऊपर बहुत तनकीद होती रहेगी, लेकिन जिसको तकलीफ है उसे पता होता है। जाहिर तो उनको एक नया बड़ा रोल अपनी पार्टी के अंदर दिया गया है कि उनको चीफ ऑर्गेनाइजर बनाया गया और सीनियर नायब सदर बनाया गया। अमलन पार्टी की वो हेड के तौर पे आई हैं कि अब सियासी तौर पे देखिए ना, पहले शहबाज शरीफ साहब थे, नवाज शरीफ बिल्कुल बाहर साइड पे थे और गुफ्तगू का दायरा कार सिर्फ शहबाज शरीफ की हद तक था, और वही बातचीत करते हुए वजीर आजम बन गए और वहाँ बैठे थे। और अब चूंकि एक इलेक्शन की तरफ, जाहिर है कि इलेक्शन का साल है, अक्टूबर में तो जनरल इलेक्शन होने हैं, अगर होने हैं, और बीच में ये 2 सूबाई असम्बलियों के इलेक्शन भी आ रहे हैं अगर होने हैं, फिर 16 मार्च को कौमी असम्बली के ज़िमनी इलेक्शन 35 नशस्तों के, ज़ाहिर है परसों इलेक्शन कमीशन फिर कुछ 35, 36 या 40, 50 और हल्कों के दे देगा, क्योंकि सारे हल्कों में अब ज़िमनी इलेक्शन तो होना है। तो उनका किरदार इस लिहाज से, उन्होंने, उनकी पॉलिटिकल पार्टी है। अब इमरान खान साहब जब ट्रंप से मीटिंग करके आए थे तो आपको याद होगा हार पहनाए गए और उन्होंने आके इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे कहा कि मैं तो ऐसे आया हूँ जैसे मैं वर्ल्ड कप जीत के आया हूँ। और फिर वो वर्ल्ड कप ये था कि फिर 5 अगस्त आई और कश्मीर जो है बाज़ाब्ता तौर पे इंडिया ने अपनी स्टेट के तौर पे ले लिया और उसका स्पेशल स्टेटस खत्म कर लिया। तो किसी को कोई पाबंदी, किसी पे कोई एतराज़ था कि उन्होंने ये बयान क्यों दिया कि जी वो कह रहे थे जी मैं सालसी मनवा के आया हूँ, लेकिन 7 सालसी में तो शर्त होती है ना कि तीसरा फरीक भी राजी हो, जो कि इंडिया कभी राजी नहीं हुआ। और यही बात ट्रंप ने भी कही और यहाँ हमें खिलाते रहे बैठ के। अब मरियम नवाज आई हैं, उन्होंने अपनी पार्टी के वर्करों ने उनका इस्तकबाल किया, उनकी पार्टी का मैनेज प्रोग्राम था। कहीं पे ये तो नहीं आया कि पंजाब गवर्नमेंट के वसाइल इस्तेमाल हो गए, फेडरल गवर्नमेंट के वसाइल इस्तेमाल हो गए। वो जब पहले आई थी आज से, तो अपने वालिद के साथ आई और फिर उनको अरेस्ट किया गया। उस वक्त बावर्दी लोगों ने एयरपोर्ट के अंदर एप्रन पे उनको अरेस्ट कर लिया गया। क्या वो एयरपोर्ट से कहीं गायब हो जाना था? नहीं, मतलब वो उस वक्त एक मैसेज देना था कि एक लाडला है और बाकी सबको हम जो सजाएं भी दे रहे हैं और बता भी रहे हैं कि इनका इलेक्शन में कोई रोल नहीं है। तो अब अगर उनको सियासी तौर पे अपनी किरदार अदा करने का मौका मिला है, मेरे ख्याल में यही पाकिस्तान की जमहूरियत की है कि इमरान खान भी जल्द से जल्द करें, मरियम नवाज भी करें, और जब नवाज शरीफ आए तो वो भी करें, क्योंकि पाकिस्तान का असल हल ही सियासत के अंदर है। लेकिन मसला यह है कि इमरान खान साहब चाहते हैं कि उन्होंने अगर ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन बनाना है तो वो भी इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर बनाना है, उसी इस्टेब्लिशमेंट के साथ जिसके पहले हिस्से में उन्होंने के साथ बिल्कुल इक्तिसादी तौर पर तबाही फेर दी, जिसके नतीजे में आज हम सब परेशान हो गए हैं। ये तो जलीलो खार होंगे हुक्मरान, क्योंकि इन्होंने हुक्मरानी ली, जवाब इनको देना होगा, लेकिन नतीजे में ना हुक्मरानों को फर्क पड़ना है ना इमरान खान को पड़ना है।
ان کے پاس بھی انویسٹر موجود ہے، ان کے پاس بھی انویسٹر موجود ہے، تو خراب کون ہو رہا ہے؟ عام آدمی جس کی فکر نہیں ہے. اگر سیاست ہوگی، سیاستدان ایک دوسرے سے بات کریں گے. اللہ کرے کہ عمران خان کو بھی خیال آ جائے کہ اسٹیبلشمنٹ سے نہیں، مجھے سیاستدانوں سے بات کرنی ہوگی، پھر ہی بات کروں. ٹھیک. چوہی صاحب، آپ کی کیا رائے ہوگی مریم صاحبہ کی واپسی پر؟ اور پھر جب ایسی خبریں بھی آ رہی ہیں کہ کوئی فارورڈ بلاک، کچھ لوگ مختلف پارٹی سے، شاہد خاقان عباسی صاحب کا نام آ رہا تھا، کچھ اور نام بھی آ رہے ہیں، کیا سمجھتے ہیں آپ مریم صاحبہ کو فعال کردار ادا کر سکے گی اب اپنی واپسی کے بعد، اور بہتر انداز میں چیزوں کو لیڈ کر سکے گی؟ ارسلان صاحب، میں کسی بھی سیاستدان کو ان حالات میں اس بات کی میں نہیں سمجھتا اجازت دوں کہ وہ کہے اور اسے اتنا یہ کنسیشن دوں کہ جناب کوئی فرق نہیں پڑتا، سیاست میں اس کو یہ تھا اور وہ بیمار تھی اور اتنا عرصہ نہیں گئی. پاکستان جل رہا ہے ان لوگوں کی وجہ سے، چاہے یہ عمران خان کو بھی آپ شامل کر لیں. رانا صاحب نے بہت زور دے کے پورا کا پورا بیانیہ جو ہے، کیس جو ہے وہ ان کا لڑا ہے اور کہا ہے، اور انہیں حق حاصل ہے، کہنا چاہیے، ہر ایک کا نقطہ نظر ہے، ہمیں تو اس میں کوئی بات نہیں ہے، بار نہیں ہے. بات یہ ہے کہ جس حالت میں وہ گئی ہے یا جس حالت میں ان کے والد صاحب گئے ہیں، پاکستان کو ایک دلدل میں پھنسا کر اس میں کون ذمہ دار ہے، میں اور آپ فوری طور پر فیصلہ نہیں کر سکتے، لیکن اور نہ ہی ہم اس انداز میں کہہ سکتے ہیں کسی کو، ہماری کسی کی مجال نہیں ہے کہ کھل کے یہ کہہ سکے کون ذمہ دار ہے. سیاستدان کہتے بھی رہتے ہیں. بات یہ ہے کہ جو پاکستان کی حالت تھی وہ انہیں اس طرح نہیں جانا چاہیے تھا، نہ ان کے والد کو جانا چاہیے تھا، نہ پاکستان کے اندر. اس وقت میں اسٹیج پہ عمران خان کو کم از کم اس بات کا کریڈٹ دوں گا کہ 3.5 سال جس طرح بھی اس نے الیکشن کے بعد اقتدار لیا اور اس نے جو بھی کیا اس پہ ہمارے تحفظات تھے، لیکن اس کے بعد جو اس کا رول ہے پاکستان کے اندر بیٹھا ہے، موت کو آواز دے کے، موت کو للکار کر، سامنے آنکھوں پہ آنکھیں ڈال کر وہ ایک مقابلہ کر رہا ہے. اور میں نہیں سمجھتا کہ اب ان کے آنے سے کوئی فرق پڑے گا. میرا سوال سر کیا اچھا، آپ کی نظر میں فرق نہیں پڑے گا. مریم صاحبہ جو ہے وہ آ گئی ہیں تو جو زیادہ بڑھے گی آپس میں جو لڑائی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ تند و تیز جملوں کا اور ایک دوسرے کے ساتھ زیادہ سے زیادہ ایک دوسرے کے خلاف بات کرنے کی فضا اور مخاطبت کی فضا بڑھے گی. پوائنٹ آ گیا. ہاں جی، میرے پاس وقت کافی کم ہے، میں نصیر واگا صاحب کا پوائنٹ آف ویو بھی لے لوں. واگا صاحب، کیا فرق پنجاب کی سیاست میں نظر آئے گا یا ہمیں اوور آل وفاق کی سطح پر مریم صاحبہ کے آنے سے؟ ایک تو ارسلان صاحب، میں آپ کو بتاؤں کہ میں آج چشمدید گواہ ہوں. جو کچھ میں نے آج دیکھا اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آج مریم نواز کا جو استقبال ہے وہ بڑے پیمانے پہ ہوا ہے. جتنا عام لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے اس سے شاید زیادہ ہو گیا ہے. لیکن ایک چیز پہ آپ غور کریں کہ نہ تو وہاں شاہد خاقان عباسی تھے، نہ وہاں حمزہ شہباز کو آ کے وہاں سے ان کے استقبال کے لیے کھڑا ہونا چاہیے تھا، جس سے یہ بات بڑی کلیئر سامنے آ رہی ہے، ایک میسج آ رہا ہے. اچھا پھر مجھے بتائیے پی ڈی ایم کہاں ہے؟ پی ڈی ایم کے کتنے لوگ پیپلز پارٹی والے آئے ہیں؟ اب یہ کٹھے ہیں نا. مریم نواز کا کسی نے استقبال تو کیا ہی نہیں ان لوگوں میں سے، سوائے نون لیگ کے جو لوگ تھے ان کے علاوہ وہاں کوئی بندہ نہیں آیا. نہیں، پہلے تو مجھے واگا صاحب یہ بتائیں، وہ کوئی جلا وطنی کاٹ کے آئی ہیں، وہ کیا کر کے جی آئی ہیں؟ یہی تو ہے. اچھا وہ کچھ بھی نہیں کر کے، وہ اپنی ایک سرجری کے نام پہ یہاں سے گئیں، اجازت لے کے انہوں نے پاسپورٹ لے لیا، انہوں نے کہا جی کہ میں نے علاج کروانا ہے. میں حیران ہوں اس بات پہ کہ وہ صرف علاج کروا کے واپس آئی ہیں. میں یہ کون سا 5,000 یا 5 کروڑ ارب ڈالر وہ لے کے وہاں سے آئی ہیں کہ پورا جو نون لیگ ہے اور پورا پاکستان ان کا استقبال کرے، کہ بہت بڑی یہ ایک مدد اور بہت بڑا ایک معاشی جو ہمارا بحران ہے اس کو حل کرنے مریم نواز واگا صاحب، رننگ آؤٹ آف ٹائم. میں بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا تینوں ریسپیکٹیبل گیسٹ کا. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. ارسلان خالد کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد